मखसूस नशिस्तों के फैसले पर हुकूमत ने अपनी चाल चल दी। इलेक्शन एक्ट 2017 में 2 तरामीम का बिल कौमी असम्बली में पेश। किसी सियासी जमात से वाबस्तगी का इकरारनामा तब्दील नहीं किया जा सकता। बयान हलफी में सियासी वाबस्तगी जाहिर न करने पर उम्मीदवार आज़ाद तसव्वुर होगा। फहरिस्त न देने वाली जमात को मखसूस नशिस्तें नहीं मिल सकती। अपोजिशन की बिल्स की भरपूर मुखालिफत, नारे लगाए। स्पीकर अयाज सादिक ने इलेक्शन एक्ट तरामीमी बिल्स मुतल्लिका कमेटी के सुपुर्द कर दिए। अदालत को, चाहे वो अदालत आलिया हो या अदालत उज़्मा हो, आइन को रीराइट करने का या आइन की हैयत तब्दील करने का या आइनी शिकों में लिखी हुई चीज़ों को एक नया रंग देने का इख्तियार नहीं है। माजी में भी कुछ ऐसे डिसीजंस आए और फ्यूचर में भी आएंगे, ये चीज़ें भी हमें डिस्कस करनी है। अदालतों को आइन की तशरीह का इख्तियार है, आइन दोबारा लिखने का इख्तियार नहीं। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ का वाज़ेह मौक़िफ़, कहा ऐसे फैसले माजी में आए, आइंदा भी आएंगे। इस मामले पर ऐवान में गुफ्तगू करना होगी। पीपल्स पार्टी के कादिर पटेल भी इसी मामले पर बोले। देखना होगा आइन रीराइट करना क्या आर्टिकल 6 के जुमरे में आता है। आर्टिकल को अगर रीराइट किया गया और आर्टिकल को अगर रीराइट किया गया तो क्या वो आर्टिकल 6 के जुमरे में आता है या नहीं आता, यह भी बताया जाए। फौज से मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। मुज़ाकरात के लिए फौज अपना नुमाइंदा मुकर्रर करे। फौज पर इल्ज़ामात नहीं लगाए, सिर्फ तनकीद की। बानी पीटीआई की जेल में सहाफ़ियों से गुफ्तगू। 9 मई वाक़यात पर तहकीकात का मुतालबा कर दिया। कहा पीटीआई का कोई बंदा मुलव्वस है तो उसे सज़ा दें। हुकूमत पीटीआई और फौज को लड़वाना चाहती है। पहले नहीं छोड़ूंगा का तासुर, अब मुज़ाकरात के लिए मिन्नतें। बानी पीटीआई भरपूर यू टर्न ले रहे हैं। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की बानी पीटीआई पर तनकीद। कहा कभी गिरेबान तो कभी पांव पकड़ लेते हैं। बानी पीटीआई सिक्योरिटी रिस्क हैं, इदारे को सियासत में लाना चाहते हैं। बारिशों ने तबाही मचा दी। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में 19 अफराद जाँ बहक। तरादम खेल में सैलाबी रेला 11 जाने ले गया। लोग तहखाने में सो रहे थे, पानी भर गया। लोअर दीर में तोदा गिरने से 2 बच्चे जाँ बहक। फैसलाबाद में छत गिरने से 2 खवातीन दब गईं। दया चित्राल में ऊंचे दर्जे का सैलाब। चित्राल में सड़कें बंद। कोगजी पुल बह गया। शाहराह कागान पर मुख्तलिफ मकामात पर लैंड स्लाइडिंग। महांडरी के मकाम पर मरकजी पुल रेले में बह गया। मुजफ्फराबाद को पिंडी से मिलाने वाली शाहराह चौथे रोज़ भी बंद। स्वाबी में नदी नाले बिफर गए, पानी घरों में दाखिल। बाजौड़ में खेतों और तैयार फसलों को नुकसान। मुसलसल बारिशों से बलूचिस्तान के कुछ मकामात पर सैलाबी सूरत हाल। क़ला सैफुल्ला, जैकबाबाद, सिब्बी और ज़ियारत में बारिश। कल्लात में शदीद बारिश के बाद जावा नदी में तुग़यानी आ गई। इस्लामाबाद और पेशावर में वक्फे से बारिश। लाहौर समेत पंजाब के कई शहरों में बादल बरसे। कराची में कहीं हल्की और कहीं तेज़ बारिश। कराची में जुमेरात को तेज़ बारिश का सिस्टम दाखिल होगा। सिंध भर में हफ्ते तक तेज़ बारिश का इम्कान। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का चेयरमैन NDMA से टेलीफोनिक राब्ता। वज़ीर-ए-आज़म की बारिशों पर ज़रूरी इक़दामात करने की हिदायत। कहा जानी वाले नुकसानात का तख़मीना लगाएं। सूबाई हुकाम से राब्ता बेहतर बनाएं। मुतासरा शाहराहें बहाल की जाएं। शहबाज शरीफ का मुतासरीन को इमदाद और अद्वियात की फराहमी का हुक्म। महंगाई और बिजली की कीमतों में इजाफे के खिलाफ जमात इस्लामी का धरना जारी। हाफिज नईमुर रहमान की हुकूमत पर कड़ी तनकीद। कहा बिजली का बिल अदा करना नामुमकिन हो चुका है। अवाम बिल दें या मकान का किराया। ताजिर और सनतकार भी बिल नहीं दे पा रहे। हुक्मरानों को हमारे मुतालबात पर अमल करना होगा। हमारे जमात इस्लामी का धरना मुल्क भर में फैलाने का ऐलान। IPPs की महंगी बिजली इंडस्ट्री और आवाम के लिए बोझ बन गई। सूबाई वज़ीर सनत चौधरी शाफे हुसैन फट पड़े। कहते हैं कैपेसिटी पेमेंट मुल्क कौम के साथ ज़्यादती है। 50% की सलाहियत पर चलने वाले पावर प्लांट्स को 100% अदायगी काबिल अफसोस है। वक्त का तकाजा है IPPs के साथ मुआहदों पर नजरसानी की जाए। कल भी गवर्नर साहब ने आपने जिक्र किया जी रेट कट है
میں اس کا صرف یہ ضرور کہوں گا کہ دس از the prerogative of the central bank under the autonomy. This is their decision. ایگریکلچر فارمرز کو اپنے پیسے دینے ہیں, ایس ایم ایز کو اپنے پیسے دینے ہیں آن کیش فلو بیسس, اور بینکس ایسے کر رہے ہیں جو یہ کر رہے ہیں یہ چیزیں. وی آر گوئنگ فارورڈ ان ٹرمز آف ریڈیوسنگ دا سائز آف دا فیڈرل گورنمنٹ. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا کہنا ہے کہ شرح سود میں مزید کمی کی گنجائش موجود ہے. شرح سود میں کمی کا فیصلہ اسٹیٹ بینک کا استحقاق ہے. میکرو اکنامک استحکام سے معیشت ترقی کرے گی. ہر چیز آئی ایم ایف پر نہیں ڈال سکتے. ریٹیلر پر ٹیکس لگانا ضروری ہے. صرف تنخواہ دار طبقے پر بوجھ ڈالنا درست نہیں. نان فائلرز کو ٹیکس نیٹ میں نہ لانا حکومت کی ناکامی ہے. اناج منڈیاں آج سے 2 اگست تک بند رہیں گی. ود ہولڈنگ ٹیکس کے خلاف 3 دن ہڑتال ہوگی. تاجروں کا کہنا ہے کہ دال, چاول, خشک مسالہ جات کی قیمتیں پہلے ہی آسمان پر پہنچ چکی. ٹیکس سے اجناس کے دام 40 روپے کلو تک بڑھ جائیں گے. مسئلہ حل نہ ہوا تو 16 اگست کو لاہ عمل دیں گے. سرکاری محکمے انٹرنشپ شروع کریں. مریم نواز کا پنجاب کابینہ اجلاس میں انٹرنشپ کا حکم. 2000 طلباء کو ماہانہ 25,000 روپے دینے کا فیصلہ. مزید 10,000 الیکٹرک بائکس شامل کرنے کی منظوری دے دی. 80 ارب کی لاگت سے 3,000 منصوبے مکمل ہوں گے. سڑکیں, پاک, صاف پانی اور دیگر منصوبے شامل. پاک فوج کے ریٹائرڈ افسر لیفٹیننٹ کرنل اکبر حسین کا کورٹ مارشل. آئی ایس پی آر کے مطابق لیفٹیننٹ کرنل ریٹائرڈ اکبر حسین کو فوجی اہلکاروں کو بغاوت پر اکسانے کے الزامات پر سزا سنائی گئی. اکبر حسین کو آرمی ایکٹ 1952 کے تحت 14 سال قید بامشقت کی سزا سنائی گئی. سنگین جرائم کے مرتکب اکبر حسین سے 26 جولائی کو فوجی رینک بھی واپس لے لیا گیا. وزیر داخلہ محسن نقوی سے گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کی ملاقات. باہمی دلچسپی کے امور اور امن و امان کی صورتحال پر تبادلہ خیال. محسن نقوی کی خیبر پختونخوا میں امن کے لیے ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی. کسی مدرسے میں ریاست دشمن ہیں تو ایکشن لیں گے. مفتی تقی عثمانی, مفتی منیب الرحمان اور دیگر علماء کا اعلان. مفتی تقی عثمانی نے کہا کہ ریاست مدارس کو رجسٹر نہیں کر رہی. ہم تو چاہتے ہیں کہ رجسٹریشن ہو. بینک اکاؤنٹ کھولیں تاکہ سب کچھ ریکارڈ پر رہے. مفتی منیب نے کہا کہ ہم کبھی ملکی سلامتی کے خلاف نہیں گئے. متحدہ عرب امارات میں 50% جرائم میں پاکستانی ملوث ہونے کا انکشاف. ہمارے 96% افراد جی سی سی ممالک جا رہے ہیں. باہر والے ہم سے تنگ ہیں. جی سی سی ممالک نے کہا ہے کہ آپ کے لوگوں کا مسئلہ ہے. سعودی عرب نے کہا کہ بھکاری نہ بھیجیں. وزارت سمندر پار پاکستانی کی سینٹ کی قائمہ کمیٹی کو بریفنگ. رؤوف حسن کے مزید جسمانی ریمانڈ کی استدعا مسترد. خصوصی عدالت نے جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا. عدالت کی رؤوف حسن کے میڈیکل چیک اپ کی اجازت. پی ٹی آئی میڈیا کوارڈینیٹر احمد وقاص جنجوعہ 2 روزہ جسمانی ریمانڈ پر ایف آئی اے کے حوالے. پیکا کی خصوصی عدالت نے جسمانی ریمانڈ پر محفوظ فیصلہ سنایا. چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف فتویٰ جاری کرنے کا مقدمہ. لاہور کی عدالت نے مولانا محمد طاہر سیفی کا 7 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا. پولیس نے ملزم کو کل حراست میں لیا تھا. کم آمدن والے افراد کے لیے بڑی خوشخبری. اپنی چھت اپنا گھر منصوبے کے 10 ارب کا PC1 منظور. شہریوں کو سستے گھروں کی فراہمی اب ممکن ہو سکے گی. پنجاب حکومت آن لائن پورٹل بنائے گی. شہری اپنے قوائف کا خود اندراج کر سکیں گے. چیئرمین PCB محسن نقوی کا بڑا اقدام. کرکٹ کے معاملات وقار یونس کو سونپنے کا فیصلہ. سابق کپتان کو اعلیٰ عہدہ دیا جائے گا. قومی ٹیم سے متعلقہ تمام امور کے نگران ہوں گے. محسن نقوی صرف بورڈ کے انتظامی امور دیکھا کریں گے. کرکٹ سے متعلق تمام فیصلوں کا ذمہ دار ایک کرکٹر ہوگا. ایشین کرکٹ کونسل کی صدارت پاکستان منتقل. چیئرمین PCB محسن نقوی 2 سال کے لیے صدر ہوں گے. بھارت کے جیشا مدت پوری ہونے پر صدارت سے الگ ہو جائیں گے. ACC کے اکتوبر-نومبر کے اجلاس میں باقاعدہ اعلان کیا جائے گا. ڈرامہ نگار خلیل الرحمان قمر ہنی ٹریپ کیس. مرکزی ملزمہ کا مزید 2 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور.
میرا موکل درویش آدمی ہے، خلیل الرحمان کے وکیل کا عدالت میں بیان۔ سیشن جج نے کہا کہ درویش تو صبح 4 بجے تہجد پڑھ رہا ہوتا ہے، یہ کیسا درویش آدمی ہے؟ پولیس نے کیس کا مرکزی ملزم ساتھی سمیت گرفتار کر لیا۔ خلیل قمر کی مبینہ غیر اخلاقی ویڈیو بھی سامنے آ گئی۔ بھارتی ریاست کیرالہ میں شدید بارشیں، لینڈ سلائیڈنگ سے بڑے پیمانے پر تباہی، ہلاک افراد کی تعداد 109 ہو گئی۔ بھارتی حکام نے خدشہ ظاہر کیا ہے کہ دریا چلیار میں بہت سے لوگ بہہ گئے ہیں، جبکہ منڈکئی میں کئی مکانات، دکانیں اور گاڑیاں ملبے تلے دبی ہیں۔ اسرائیلی حملوں میں 92,000 فلسطینی شہید ہو چکے۔ امریکی ڈاکٹر غزہ سے ہولناک انکشاف سامنے لے آئے۔ 45 امریکی ڈاکٹروں کا صدر جو بائیڈن کو خط، غزہ کا ہر شخص یا تو زخمی ہے یا بیمار، بچوں کو جان بوجھ کر زخمی کیا گیا۔ اسرائیل کو اسلحے کی فراہمی پر پابندی کا مطالبہ۔ نکولس مادورو کے صدارتی انتخاب جیتنے پر وینزویلا میں احتجاج، عوام کا انتخابی نتائج ماننے سے انکار۔ دارالحکومت کراکس میں مشتعل مظاہرین نے رہنماؤں کے مجسمے توڑ دیے، صدر نکولس کے پوسٹر جلا دیے۔ پولیس اور مظاہرین میں جھڑپیں، مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے آنسو گیس کی شیلنگ۔ ایران میں نئی حکومت آ گئی، نومنتخب ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے حلف اٹھا لیا۔ تقریب میں 80 سے زائد ملکوں کے رہنما شریک ہوئے۔ پاکستان کی نمائندگی نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے کی۔ پیرس میں اولمپکس مقابلے جاری، چین اور جاپان نے 6 گولڈ میڈلز جیت لیے۔ فرانس، آسٹریلیا اور جنوبی کوریا کے 5 سونے کے تمغے۔ امریکہ نے مجموعی طور پر 20 میڈلز جیت لیے۔ پوائنٹس ٹیبل پر اب تک 22 ممالک کا کھاتہ کھل چکا۔ اور معروف کامیڈین سردار کمال انتقال کر گئے۔ سردار کمال کو دل کا دورہ پڑا جو جان لیوا ثابت ہوا۔ انہوں نے سینکڑوں سٹیج ڈراموں اور فلموں میں اداکاری کے جوہر دکھائے۔